أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما الله تعالى جي پناہ گھراتو شیطان مردود کا ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون جنہیں قافلو مصر کا ہلیو تو ہونا سندن بابا سائیں گوٹھ میں موجود پنجے گھر جے بھاتن کے چیو تو جے کنے تمہاں مکھے سودائی قسم جو مانو نہ سمجھو تو حقیقت ہی آئے تو مکھے یوسف علیہ السلام جی خوشبو محسوس تھی رہی آئے قالوا تالله انك لفي ضلالك القديم گھر میں موجود بھاتن چیو تو اللہ تعالیٰ جو قسم تو انیا پرانے سودا میں مبتلا ہے فلما ان جاء البشير القاه على وجهه فارتد بصيرا قال الم اقل لكم اني اعلم من الله ما لا تعلمون پوجنا خوشخبری آنیدر اتے آیو تو ہن وہ قمیص بابا سائیں کے چہرے مبارک تے رکھی تو سندس نظر موٹی آئی چی تو چھا تواں کے نہ چے ہو تو ماں جے کا گال اللہ تعالیٰ کے طرفا جانا تو سا تواں نتھا جانا قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين پٹرن چو تو بابا سائیں تو اسانجے گناہ جے معافی لا دعا گھر بے شک اساں ہی روئی ہوا تھی قال سوف استغفر لكم ربي انه هو الغفور الرحيم یعقوب علیہ السلام چو تو ماں پنجے پالن رکھاں توہاں جے لائے معافی جی دعا ضرور گھرندس بے شک ہو وڈو معاف کندڑ اے وڈو رحم کندڑ آہے فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال دخلوا مصر إن شاء الله آمنين يوسف علیہ السلام شہر کا باہر نکلی سندن استقبال لا بیٹھو پو جڑے ہو سب یوسف علیہ السلام وٹ پہتا تو ہن پنجے ماؤ پی کے پان سے گڈ وہارو چیو تو تمہاں سب مصر شہر میں داخل تھو انشاء اللہ تعالی تمہاں سب ہتے سکون سے رہندا ورفع ابویہ علی العرش وقروا له سجدا وقال يا ابت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد احسن بي اذ اخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد ان نزغ الشيطان بيني وبين اخوتي ان ربی لطیف لما یشاء انه هو العلیم الحکیم ہن پنجے ماں پی یعنی چنڈ سج کے تخت تے وہاریو یارن بھاورن یعنی یارن ستارن سمیت سبنی جھکی کے سجدو کیو ہانے یوسف علیہ السلام چے بابا سائیں یہ تعبیر ہے ان خواب جی جو مو اگ ننڈپن میں ڈٹھو ہو جن کے مجھے پالنہار اج سچو کرے ڈکھارے مجھے پالنہار مجھے وڈا احسان کیا ہے ایک تو مکھے قید میں کڈیو بیو تو تواں سبنی کے بہراڑی میں ہتے آندو حالانکہ شیطان مجھے مجھے بھارن کے وچ میں فساد وجھی چکو ہو بے شک مجھے پالنہار جو گھرند ہے تین کے انتہائی غیر محسوس طریقے سے پورا کندو ہے بے شک اوہی وڈے علم وارو اے وڈی حکمت وارو ہے رب قد آتیتنی من الملک وعلمتنی من تأویل الاحادیث
فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. اے مجا پالنہار تو ہی مکھے بادشاہت عطا کئی اے گالن جی اصل حقیقت تائیں پہنچن بھی تو ہی سکھاریو بے شک تو ہی آسمانن اے زمین جو پیدا کندڑ آئے دنیا اے آخرت میں تو ہی مجھو معاملو اٹھائندڑ آئے مکھے مسلمان جی حیثیت میں وفات ڈجائے اے نیک مانن میں شامل کجائے. ذلك من انباء الغیب نوحیہ الیک وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہوئیں غیب جو خبروں جے کہ اساں تواں کے وہی جے درے بدھائیں جنہیں یوسف جا بھار گرجی سازش کرے رہا ہوا بہرحال تواں ان وقت موجود نہ ہوا. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. گھنا مانو تواں جے چاہن سان بھی ایمان کون آنیندا. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. تمام انہاں کھا سمجھانا جو کو معاہدو بھی تے نتھا گرو ہی قرآن تا تمام جہانن والا ہکا نصیت آئے